بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل اور شکر کے ساتھ ہماری آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں. جیسے کہ فرینڈز آپ جانتے ہیں میرا نام ہے محمد مدثر اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل مدثر ٹوائز. دوستو آج کی ویڈیو میں ہم بنانے والے ہیں اپنے اس چھوٹے سے ٹریکٹر کی ڈرو بار. ہماری پچھلی ویڈیو میں ہم نے اس ٹریکٹر کی جو ٹرالی ہے اس کا جیک سسٹم بنایا تھا. آج کی ویڈیو میں ہم اس ٹریکٹر کی چھوٹی سی ڈرو بار بنانے والے ہیں. تو چلیے فرینڈز بنا ٹائم ویسٹ کیے ہم چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی. دوستو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی موجودہ بیل آئیکن کے آل نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیں.